السلام علیکم. ان وظائف کو پڑھنے کے لیے آپ کو اجازت لینے کی ضرورت نہیں. تمام وظائف قرآن و حدیث کی روشنی میں زندگی کے ہر مشکل، بیماری، پریشانی کے حل کے لیے تمام وظائف آپ کو ہماری ویڈیوز کے ذریعے موصول ہوتے رہیں گے. لہٰذا اس چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ہوں مفتی ابو حسان اور امید کرتا ہوں آپ سب بہن بھائی اللہ کی رحمت اور فضل سے خیر عافیت سے ہوں گے. آج کا تو وظیفہ تو نہیں ہے، لیکن ایک خواب ہے جس کی ایک تعبیر ہے. اگر آپ لوگ خواب میں تربوز دیکھتے رہے ہیں اور اس کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں آپ لوگ، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ پہلے تو میں بتا دوں، تربوز آپ نے اگر کس طرح دیکھا ہے، یعنی آپ نے بڑے بڑے تربوز دیکھے ہیں، یہ درخت تو پلٹ کے دیکھے ہیں، تربوز 5-4 فٹ آپ نے بڑے بڑے تربوز دیکھے اور آپ نے اس کو تربوز کو کلیکٹ بھی کیا ہے، تو اس طرح کا اگر آپ نے خواب دیکھا ہے تو یوں سمجھیے کہ یہ خوشخبری ہے آپ کے لیے. یہ ہے خوشخبری کیا ہے کہ آپ کو مالی خوشحالی نصیب ہوگی، نمبر ایک. نمبر دو، حلال رزق نصیب ہوگا. نمبر تین، حلال رزق تو نصیب ہوگا لیکن وہ بھی آسانی سے، اس میں کوئی مشقت نہیں ہوگی حلال رزق کو پانے کے لیے، ٹھیک ہے. اور اس کے ساتھ نمبر چار، آپ کی جائز حاجات جو بھی ہیں ان شاء اللہ تعالیٰ وہ پوری ہونے والی ہیں جلدی. تو یہ خواب دیکھنے والا جو ہے وہ بہت خوش نصیب ہے. تو میں نے سوچا ناظرین کے لیے اس خواب کی آج تعبیر بتا دوں کہ اگر آپ لوگوں نے کسی میں تربوز دیکھا ہو اور اس کی کبھی تعبیر نہ جانی ہو تو وہ تربوز کی جو تعبیر ہے وہ آج جان لیں کہ انشاءاللہ تعالی آپ کے لیے مالی خوشحالی ہوگی. کیونکہ پھلوں کا دیکھنا یہ خوشحالی کی نشانی ہوتی ہے، اور پھلوں میں اگر تربوز دیکھ لیا یہ بہت زیادہ مالی خوشحالی کی علامت ہوتی ہے. تو اللہ تعالی آپ لوگوں کو مالی وسعت عطا فرمائے اگر آپ لوگوں نے تربوز خواب میں دیکھا ہے. امید کرتا ہوں یہ تعبیر آپ کو پسند آئی ہوگی. تو دیجیے مفتی ابو حسان کو اجازت، تب تک اپنا اور اپنوں کا خیال ضرور رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.